सूरत अल-लैल की आयत नंबर 17। अल्लाह पाक फरमा रहे हैं वतयुजन्नबुहल अतका। वो शख्स जो अपने आप को गुनाहों से बचाने की कोशिश करता रहा वो इस बड़ी आग से बहुत दूर ले जाया जाएगा। अल्लज़ी युअती मालहू यतज़क्का। और वो जो अपना माल इसलिए देता था ताकि वो अपने आप को गुनाहों से पाक कर सके। आयत मुबारका में जो लफ्ज़ यतजन्नब आया है ये जनाबा से है और जनाबा का मतलब होता है एक तरफ हो जाना। लेकिन जब यही लफ्ज़ जो है यतजन्नब के वज़न के ऊपर आता है तो इसका मतलब होता है किसी को बहुत दूर ले जाना। तो आयत मुबारका ये कह रही है कि अपने आप को गुनाहों से बचाने वाला शख्स जो है वो इस बड़ी आग से बहुत दूर ले जाया जाएगा। गोया ऐसे लोगों को जहन्नुम की हरारत और गर्मी है वो छू भी नहीं सकेगी। फिर बाज़ मुफस्सिरीन किराम इस आयत के ज़िमन में ये नुक्ता बयान फरमाते हैं कि आयत मुबारका में ये तो कहा गया है कि मुत्तकी को जो है वो बचा लिया जाएगा या दूर ले जाया जाएगा, मगर ये नहीं कहा कि सिर्फ मुत्तकी ही बचा लिया जाएगा। तो इंशाअल्लाह ताला इस आयत के ज़िमन में वो लोग भी आ जाएंगे जो शायद अपने आप को तकवा के मुकाम तक ना पहुँचा सके हों। फिर साथ ही आयत मुबारका में मुत्तकी शख्स की एक ख़ास खूबी का बयान किया जा रहा है कि ये वो लोग होते हैं जो अपना माल इसलिए अल्लाह ताला की राह में देते हैं ताकि वो अपने आप को गुनाहों से पाक कर सकें। रियात, दिखावा, हुब्बे जाह जो है इनका मकसद नहीं होता। और हमने ये कहा था कि सूरतुल लैल का मौजू भी यही है कि इंसान अपनी ज़िंदगी में क्या एफ़र्ट करता है, क्या कोशिश करता है। तो माल दे के भी इंसान अपने आप को गुनाहों से बचाने की सारी ज़िंदगी जो है वो कोशिश करता रहता है। और सूरतुल लैल के बारे में अक्सर मुफस्सिरीन कराम का ये कौल है कि ये अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में है। तो गोया कि उनकी ज़िंदगी में जो पहलू हमें गालिब नज़र आता है नेकी का वो क्या है? अल्लाह ताला की राह में माल खर्च करना। लेकिन इस आयत मुबारका में मुफस्सिरीन किराम ने बहुत ही खूबसूरत नुकात जो हैं वो बयान किए हैं। एक नुक्ता तो ये बयान किया गया है कि यहाँ पे माल देने को जो तज़किये के साथ बयान किया गया है वो माज़ी के सीगे के साथ नहीं बयान किया गया, बल्कि यतज़क्का का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया है जो कि मुज़ारे का सीगा है जिसमें हाल का मानी पाया जाता है कि वो शख्स जो है अल्लाह ताला की राह में जब माल देता है तो माल देने के बाद ये नहीं समझता कि बस अब मैं पाक हो गया हूँ और मेरे सारे गुनाह माफ़ हो गए हैं, बल्कि वो ये अमल करता रहता है इस उम्मीद के ऊपर कि ये मेरा अल्लाह ताला की राह में देना जो है मुझे पाक करता रहेगा। गोया कि इस अमल में जो है एक तसलसल पाया जा रहा है कि वो मुसलसल जो है अल्लाह ताला की राह में देता रहता है। लेकिन यहाँ पे जो बहुत ही खूबसूरत नुक्ता मुफस्सिरीन किराम बयान फरमाते हैं कि यहाँ पे यूती लफ्ज़ आया है। पीछे हमने ये देखा था कि अल्लाह पाक ने फरमाया था मन आता वत्तका वसद्दका बिल हुस्ना, वहाँ पे आता था। लेकिन यहाँ पे जब माल देने की बात आई है तज़किया के लिए तो यहाँ पे यूती का लफ्ज़ आया है, क्योंकि आता के अंदर माना होता है बहुत ज़्यादा देना और यूती के अंदर माना होता है कि जितनी भी इस्तिताअत हो उतना देना। और आता के अंदर ये माना था कि जो कुछ भी उसके पास है, माल है, ज़हानत है, सलाहियत है, वो अल्लाह ताला की राह में देना। जबकि यूती के अंदर ये माना पाया जा रहा है कि वो माल अल्लाह ताला की राह में देता है। लेकिन वो फरमाते हैं कि माल तो हर इंसान के पास ज़्यादा नहीं होता, इसलिए अल्लाह पाक ने आता लफ्ज़ लाया ही नहीं कि वो जो बहुत ज़्यादा माल देगा उसी का ही तज़किया होगा, उसी को ही कबूल किया जाएगा। बल्कि यूती के अंदर ये माना है कि जो थोड़ा भी देता रहेगा, जितना भी मुयस्सर है वो देता रहेगा, तो उसका वो माल देना भी उसको गुनाहों से पाक कर देगा। लिहाजा इस आयत मुबारका में अल्लाह पाक ने तादाद का ज़िक्र नहीं किया, मिक़दार का ज़िक्र नहीं किया और ये भी नहीं कहा कि बहुत आला दर्जे का दे, जो उसके पास मुयस्सर है वो दे। और इस लफ्ज़ को भी जो है वो यूती के साथ बयान किया गया है जो कि मुज़ारे का सीगा है और जिसमें तसलसल पाया जाता है कि वो अपनी ज़िंदगी में देता रहता है, जितना उसको मुयस्सर आता है, जितनी उसकी तौफ़ीक इस्तिताअत होती है वो देता रहता है। लिहाजा अहले इल्म ये फरमाते हैं कि देने पे तो अल्लाह पाक ने कोई पाबंदी नहीं फरमाई है, क्योंकि ज़ाहिर बात है हर एक की इस्तिताअत एक जैसी नहीं होती है। हाँ, लेकिन सोच हर इंसान की जो है वो खालिस होनी चाहिए। तो अगली आयत मुबारका में अल्लाह पाक ये फरमा रहे हैं कि देने वाले का मिजाज और सोच क्या होनी चाहिए। वमा लिअहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुज़्ज़ा, कि वो किसी का एहसान उतारने के लिए ये अल्लाह की राह में नहीं देता, इल्ला इब्तिग़ाअ वज्हि रब्बिल आला, वो सिर्फ़ अपने आला रब की जो है रज़ा के लिए देता है। अगर हम इस आयत मुबारका को समझना चाहते हैं तो हमें अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के अमल को समझना होगा कि उनका देना कैसा देना था। और अक्सर मुफस्सिरीन कराम का ये कौल है कि ये आयत मुबारका जो हैं उन्हीं के बारे में नाजिल हुई हैं कि आप जो थे वो ऐसे ग़ुलामों को आज़ाद करते थे जो बहुत कमज़ोर होते थे, गरीब होते थे, या फिर वो बच्चे होते थे या औरतें होती थीं। तो आपके वालिद आपसे ये कहा करते थे कि अगर तुमने ग़ुलाम ही आज़ाद करने हैं तो ताकतवर, मज़बूत और नौजवानों को आज़ाद करवाया करो ताकि वो तुम्हारी मैन पावर बन जाया करें और बाद में तुम्हारे काम आया करें। तो आप ये फरमाया करते थे कि मैं इन्हें अपनी किसी ज़ात के नफ़े के लिए आज़ाद नहीं करता, बल्कि मैं इन्हें सिर्फ़ अपने रब की रज़ा के लिए आज़ाद करता हूँ।
اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ بھی جب مال خرچ کرتے ہیں تو کیا ہماری نیتیں ایسی خالص ہوتی ہیں؟ عموماً ہم اس لیے دیتے ہیں کہ ہم کسی کو اچھا تحفہ دیں گے تو وہ مجھے اس سے زیادہ اچھا تحفہ دے گا، یا ہم دنیا میں بعض اوقات اس لیے بعض اوقوں پہ خرچ کرتے ہیں کہ بعد میں ہمیں اس سے کوئی فائدہ حاصل ہوگا، یعنی کہ یہ میرے بچے کو نوکری دلوا دے گا، یا یہ ہماری کوئی سفارش کر دے گا، یا پھر لوگوں سے تعلقات رکھنے کے لیے کہ برے وقت میں یہ ہمارے کام آئیں گے، تو یہ لینا دینا لگا رہتا ہے۔ تو اس دینے میں تو انسان کی غرض ہوتی ہے کہ اس سے مجھے نفع ہوگا، لیکن اس طرح سے دینا کہ جس میں انسان کو کسی فائدے کی کوئی لالچ نہ ہو، یہ اصل میں اللہ کی رضا میں دینا ہوتا ہے۔ حدیث پاک میں بیان کیا گیا ہے کہ ایک امیر شخص کا درخت ہے اور اس کی شاخیں بہت پھیلی ہوئی ہیں، اس کی کھجوریں غریب شخص کے گھر میں جا کے گرتی ہیں، تو وہ غریب صحابی کے جو بچے ہیں ان کھجوروں کو اٹھا کے کھا لیتے ہیں، تو نبی علیہ السلام سے فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی، میری اولاد کے لیے کھانا حلال نہیں ہے، تو آپ ان سے کہیں اپنا یہ درخت مجھے بیچ دیں۔ آپ علیہ السلام جب اس امیر شخص سے کہتے ہیں، غالباً وہ منافق تھا جسے نبی علیہ السلام کی بات کو ٹھکرا دیا اور کہا کہ اللہ کے نبی میں یہ درخت نہیں بیچ سکتا ہوں، تو آپ علیہ السلام نے اس کو ایک بشارت بھی سنائی کہ اگر تم آج یہ درخت اپنا بیچ دو گے تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تمہارے لیے جنت میں درخت لگا دیں گے، مگر اس نے اس بات کو قبول نہیں کیا۔ وہاں پہ حضرت دحدہ رضی اللہ عنہ جو تھے وہ یہ سارا واقعہ سن رہے تھے، لہٰذا وہ منافی شخص نبی علیہ السلام کی مجلس سے اٹھتا ہے تو یہ صحابی ان کے پیچھے پیچھے جاتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ تم مجھے اپنا درخت بیچ دو۔ وہ کہتے ہیں میں نے نہیں بیچنا، تو وہ صحابی فرماتے ہیں کہ اس ایک درخت کے بدلے میں تمہیں اپنا پورا باغ دیتا ہوں کہ جو کہ درختوں سے بھرا ہوا ہے، لہٰذا یہ بڑی زبردست ڈیل تھی کہ ایک درخت کے بدلے میں آپ کو جو ہے وہ پورا باغ مل جائے، لہٰذا یہ ڈیل ہو جاتی ہے۔ جب نبی علیہ السلام کو آ کے وہ صحابی فرماتے ہیں حضرت دحدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اللہ کے نبی میں نے وہ درخت جو ہے وہ خرید لیا ہے، تو کیا یہ بشارت میرے لیے بھی ہے؟ تو آپ علیہ السلام فرماتے ہیں دحدہ، اس ایک درخت کے بدلے میں کیا ہی وہ خوبصورت باغ ہیں جو اللہ پاک نے تمہارے لیے وہاں پہ مقرر کر لیے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ دنیا میں اپنی قیمتی چیز کو بھی اس لیے دے دیتے ہیں کہ انہیں صرف اس کے بدلے میں اللہ پاک کی رضا چاہیے ہوتی ہے، ورنہ کہاں ایک درخت اور کہاں درختوں سے بھرا ہوا پورا ایک باغ۔ اس طرح کے اکابرین کے بے شمار واقعات ہیں جو بیان کیے جا سکتے ہیں، مگر آیت مبارکہ کا ایک بہت خوبصورت پہلو یہ دیکھیں کہ ابتغاء کا لفظ آیا ہے اور یہ لفظ طغا سے ہے، اور پیچھے ہمیں طغا کا معنی یہ پڑا تھا کہ سرکشی کرنا، پانی کا بے قابو ہو جانا، تو عموماً یہ نافرمانی کے لیے استعمال ہوتا ہے، مگر یہاں پہ تو یہ بڑے مثبت معنوں میں استعمال ہو رہا ہے۔ تو مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ ایک ایسا انسان کہ جو اپنی ساری حدیں توڑ کر اللہ تعالیٰ کی رضا کو تلاش کرتا ہے، تو اس کے لیے بھی یہی لفظ جو ہے وہ طغا استعمال کیا جاتا ہے۔ نافرمان اپنی ساری حدیں توڑ کے اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور جو مومن ہوتا ہے وہ ساری حدیں پار کر کے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ گویا کہ ایک ہی لفظ ہے جو دو خوبصورت مختلف انداز میں استعمال کیا گیا ہے۔ پھر آخر میں اللہ پاک بہت بڑی بشارت دیتے ہیں کہ وَلَسَوْفَ يَرْضَىٰ، اور یقین رکھو کہ ایسا شخص عنقریب خوش ہو جائے گا۔ یہ بہت ہی خوبصورت آیت مبارکہ ہے، بلکہ ہر مومن کی زندگی کی انتہا ہے۔ مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنی زندگی میں سورۃ اللیل والے اعمال کرتا رہے گا، جب یہ اعمال ہے کہ اپنے اللہ کے سامنے روبرو پیش ہوگا تو اس حالت میں ہوگا کہ اللہ پاک اس کو مسکرا کے دیکھیں گے، وہ اس سے راضی ہوں گے اور یہ اپنے رب سے جو ہے وہ راضی ہو جائے گا۔ اور ہم سب کی نیت، سوچ اور انتہا یہی ہے کہ ہماری اللہ سے جو پہلی ملاقات ہے وہ بہت خوبصورت ملاقات ہو جائے، تو اس کے لیے سارے اعمال کرنے پڑیں گے۔ اور ایک قول مفسرین کرام کا یہ بھی آتا ہے کہ وہ سارے اوصاف جو سورۃ اللیل میں بیان کیے گئے ہیں، جو انسان اس کو حاصل کر لے گا، اللہ پاک اس کو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جیسا ایمان نصیب فرمائیں گے، یعنی کہ یہ نیکیاں، یہ اوصاف جو ہیں انسان کو مقام صدیقیت تک جو ہے وہ پہنچا دیتی ہیں۔ اور پھر ایک قول یہ بھی فرمایا کہ یہ سارے اعمال اور خوبصورتیاں جو سورۃ اللیل میں بیان کی گئی ہیں، جو انسان ان کو اپنے اندر لے کر آئے گا، اللہ پاک اس کی زندگی کو سکون سے بھر دیں گے۔ اور آج ہر انسان جو ہے وہ ایک سکون کی تلاش میں ہے، اور اگر انسان ان اوصاف کے اوپر غور کرے تو اس میں ذاتی عبادات سے زیادہ جو ہیں انسان کے لوگوں کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ دیکھے گئے ہیں کہ جو دینے والا ہو، سچ بات کو ایکسیپٹ کرنے والا ہو، اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے والا ہو۔ گویا اللہ تعالیٰ اپنی ذات سے زیادہ اپنی مخلوق کے ساتھ کی جانے والی نیکیوں کو جو ہے وہ سراہتے ہیں۔ اس لیے حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ مخلوق میرا خاندان ہے، اور تم میں سے بہتر شخص وہ ہے جو میرے خاندان کے ساتھ اچھا ہے۔ بڑی پیاری بات ایک بزرگ نے فرمائی تھی، ان سے پوچھا گیا کہ مسلمان کون ہوتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ مسلمان وہ ہوتا ہے کہ جس کا دل صاف ہوتا ہے اور اس کے ہاتھ گندے ہوتے ہیں۔ تو لوگوں نے بڑی حیرانگی سے پوچھا کہ حضرت دل صاف کا تو سمجھ آ گیا، ہاتھ گندے کیسے ہوتے ہیں؟
تو انہوں نے کہا کہ جو سچا مسلمان ہوگا وہ کسی نہ کسی مسلمان کی مدد میں لگا رہے گا، اس کی زندگی کے کاموں میں اس کے ساتھ لگا رہے گا۔ لہذا سچا مسلمان صرف زبان کا اچھا نہیں ہوتا، عقیدے اور سوچ کا اچھا نہیں ہوتا، بلکہ وہ عمل کا بھی اچھا ہوتا ہے۔ اس لیے زندگی میں اعمال کرنے پڑتے ہیں۔ سورۃ اللیل کا موضوع یہی ہے کہ نَسْعَیَکُمْ لَشَتَّىٰ، تو میں سے ہر انسان اپنی صلاحیت، اپنی توفیق کے مطابق، اپنے ماحول کے مطابق جو ہے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش میں لگا رہے۔ اللہ پاک یہ سچی کوششیں ہمیں اپنی زندگی میں نصیب فرمائے، اور موت تک اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی دین کی خاطر کسی نہ کسی صحیح اور کوشش میں لگائے رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔